السلام علیکم ڈیئر آل اسٹوڈنٹس، امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج کی ویڈیو میں آپ کے کمنٹس کے آنسر کروں گی جو پوچھے گئے تھے کہ ٹیسٹ کون سے منتھ میں ہوں گے اور کون سے ڈپارٹمنٹ کا ہائیسٹ ایگریگیٹ ہے اور جو ہے کلاسز کب سے اسٹارٹ ہوتی ہیں، جو بھی آپ کے کوشچنس ہیں تو میں آج اس ویڈیو میں آپ کو آنسر کروں گی۔ سب سے پہلے ہم لے لیتے ہیں کہ ٹیسٹ کی پریپریشن کیسے کریں۔ آپ جو ہے جی سی ایس کے ٹیسٹ کی پریپریشن اس طرح کر سکتے ہیں کہ فرسٹ ایئر انٹر میں جو بھی آپ نے پڑھا ہے اسی سے ریلیٹڈ آپ کا انٹری ٹیسٹ آتا ہے۔ جیسے کہ کوئی پری میڈیکل کا اسٹوڈنٹ ہے تو بایولوجی، کیمسٹری، فزکس، انگلش آئے گا اس کا۔ اسی طرح انجینئرنگ کے بھی یہی سیم سبجیکٹ ہوں گے، بس بایولوجی کی جگہ میتھ آ جائے گا۔ تو اس یہ جو ہے میں شیئر کر چکی ہوں اپنے چینل پر۔ دوسرا سوال لے لیتے ہیں، کلاسز کب سے اسٹارٹ ہوں گی؟ کلاسز جو ہیں نیو بیچ کی وہ فیبروری سے اسٹارٹ ہوتی ہیں۔ پھر آ جاتا ہے کہ کون سے ڈپارٹمنٹ کا ہائیسٹ ایگریگیٹ ہے۔ ابھی جو ہے وہ آئی ٹی انفارمیشن ٹیکنالوجی کا، بی بی اے کا، بزنس ایڈمنسٹریشن اور کمپیوٹر سائنس کا جو ہے وہ ہائیسٹ ایگریگیٹ ہے۔ اور ایک یہ بھی سوال تھا کہ یہ کتنے مارکس پر مل جاتا ہے۔ اس کے لیے آپ کو جو ہے آئی ٹی سے ریلیٹڈ جتنے بھی ابھی نیو ڈپارٹمنٹس ہیں جیسے کہ آئی ٹی، سی ایس، اے آئی، سائبر سیکیورٹی، پی این ہونا چاہیے 70s میں، اور سی پی این بنتا ہے آپ کے فرسٹ ایئر انٹر کے مارکس سے اور انٹری ٹیسٹ کے مارکس سے۔ ٹھیک ہے، تو اگر اور کوئی کوشچن ہو تو آپ مجھ سے پوچھ لیجیے گا اس ویڈیو کے کمنٹ میں، تو میں آنسر کر دوں گی۔ تھینک یو سو مچ، دعا میں مجھے یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیرا۔